اتنی سال مرو کا دم گڈڑی میں بیٹھ کے رہو تو آج میں دیکھ لو کوئی مطلب اچھا تم نے میرا تائیو جو سنگرات ہے تیوار کیا تو مناو بیرا تھوڑا بہت بس ہم نے تائیو ہے بیرا بھی اپنی کسی میں مناو اور ماں میں پہلا پرانا منائے کر دے پھر بیچ کو بند ہو گئے اچھا ہی بوڑ کے پھر مارا مناو دا ہاں بھی سارا گام کا مارا کٹھا ہو لے مطلب یوں جو آپ پروگرام کرو لائیو ہے آئی سال مناو پانی کا بلیا تھا پانی کا بلیا تھا آئی سال اتنی عمرہ کی میری اور 65 اتنی سال مرو دادا میں گڈڑی میں بیٹھ کے رہو تو آج میں دیکھ لو کوئی مترن کا جو ہے دکھا دے میچ کے بھائی دے ڈانس ہوا میں دیکھ لو 5 سال کی عمر میں ارتار دیا دادا جی نے اس سائڈ اچھا 75 سال کی ہے 75 سال کی عمر میں لال آپ دیکھنے آئے رہے ہو مڑے مڑے لو تھوڑے تھوڑے کھلے لو باری سب کی ایسے کی مکر سنکرانتی کا دن ہے بھائی بہت بڑا دن ہے مٹور گاؤں کے اندر آپ تصویریں دیکھنے لگ رہے ہو دیکھ لو ہمارے تائی پرلی سائڈ بھائی منہ کر کے ناچے چالن جوڑے ہاں اڑا ہائے تک جو ہائے تک